एपिसोड 367। वो बंदा बोला, मुझे फ़ोन पर कहा गया कि बस स्टैंड पहुंचो। मरी वाली बस पर एक आदमी होगा जिसने धारीदार कमीज़ और नीले रंग की पैंट पहन रखी है, उसे घिर कर हमारे पास लाओ। लेकिन वो बस तो आ गई, पर उसमें से कोई बंदा नहीं था जिसने धारीदार शर्ट और नीले रंग की पैंट पहन रखी हो। मैंने फ़ोन पर बताया तो उधर से कहा गया कि वो रास्ते में उतर गया है, तुम फ़ौरन मरकज़ी सड़क पर पहुँचो। वहाँ दाहिनी जानिब एक पौश इलाका है, उसमें से तलाश करो कि वो किस मकान में है। तुम्हें ये हुक्म देता कौन है? अहमद सईद। उसने कहा तो मुझे याद आ गया कि यह नाम मैं पहले भी सुन चुका हूँ कि वो खानका को नए सिरे से बनवा रहा है। अच्छा, अब आराम करो, मैं देखता हूँ कि अहमद सईद है क्या चीज़। ये कहकर मैं वापसी के लिए मुड़ रहा था कि रुक गया और मुड़े बगैर वसीम से बोला, इसके हाथ पैर खोल दो, लेकिन समझा देना कि बाहर मुसल्ला बंदे भी हैं और कुत्ता भी, जो 1 मिनट में चीर फाड़ के रख देगा। मैं बाहर निकला ही था कि मुर्तजस्सुस मुझे ढूंढता हुआ आ गया। उसने करीब आते ही कहा, वो बंदा आ गया है, आप उससे मिल लें। मैं उसके साथ ड्राइंग रूम में दाखिल हुआ। सामने एक नौजवान बैठा था। वो चेहरे से ऐसा लग रहा था जैसे किसी मदरसे से उठकर आया हो, बहुत भोला भाला सा। मुझे देखते उसने बलीग अंदाज में सलाम किया। वो खड़ा हो गया था, इसलिए मुझे उसे बैठने का कहना पड़ा। वो बैठा तो मैंने पूछा, हाँ भाई, क्या कहना चाहते हो? मेरा नाम नादिर शाह है और मुझे रियासत खान ने फ़ोन पर कहा कि आपकी मदद करूँ। वो भी शाम तक पहुँच जाएंगे। आपका साथ देने के लिए रियासत ने इसलिए मशवरा दिया है कि वो मेरे हालात और ख्यालात से आगाह है। दरअसल मैं समझ चुका हूँ कि मुर्शिद और उसके लोग अल्लाह का नाम लेकर शैतान का काम कर रहे हैं। मुझे जहन्नुम की आग में नहीं जलना, इसलिए मैं चाह रहा हूँ कि मुर्शिद का ये कारोबार बंद हो जाए। हर बात की एक वजह होती है। तुम अपने पीर से बगावत करने का सोच रहे हो तो इसकी भी कोई ना कोई ठोस वजह होगी, कोई ऐसी बात जिसकी वजह से तुम उसके दुश्मन हो गए हो। सफ़ीर ने पूछा तो वो बोला, मुझे उससे शिकायत तो है ही, लेकिन असल शिकायत यह है कि वो दीन का नाम लेकर लोगों को गुनाह के रास्ते पर चला रहा है। अल्लाह का हुक्म है कि ऐसे लोगों का साथ कभी ना दो। तो फिर तुम खामोशी से अलग हो जाओ। यही किया है, लेकिन वो चैन से बैठने नहीं दे रहा। मैं सरगोदा चला गया था, उसके कारिंदे वहां भी पहुंच गए। जब तक उसकी कमर नहीं टूटेगी वो इसी तरह सताता रहेगा। वो जहां बैठा है, सुना है वहां तक पहुंचना बहुत मुश्किल है। उसको कमजोर करने के लिए जरूरी है कि अहमद सईद को दबोच लें। अगर वो मुर्शिद से अलग हो गया तो मुर्शिद बिल्कुल टूट जाएगा। खानका को भूल भुलैया में तब्दील करने वाला वही आदमी है। अहमद सईद मिलेगा कहाँ? वो 1 हफ्ता पहले तक खानका में रह रहा था, लेकिन अब वो एक बंगले में शिफ्ट हो गया है। उसने एक 16 साल लड़की से शादी की है। अपनी बीवी और बच्ची को छोड़कर वो उस लड़की के साथ रह रहा है। तुम ऐसा करो कि अपने साथ वसीम को ले जाओ, इसे बंगला भी दिखा देना ताकि वो उसको दबोचने के लिए कोई रास्ता ढूंढ सके। जी ज़रूर, मैं इनको साथ ले जाकर वो बंगला दिखा देता हूँ। ये कहकर वो खड़ा हो गया। याद रखना, हमें मुर्शिद की सल्तनत का खात्मा करना है। ये सोच कर लड़ना है कि ये हमारी आखिरी जंग है। इस वक्त वो अपने किलानुमा मकान में बैठा खुद को महफूज समझ रहा है और उसी को हमें गलत साबित करना है। अल्लाह तुम्हें कामयाबी अता करे। वसीम के जाते ही मैंने कहा, सफ़ीर, ये एक अहम बात है कि मुर्शिद ने ढेरों ढेर लोगों को इकट्ठा कर लिया है, लेकिन उन पर काबू नहीं पा रहा। यानी उनको सही तौर पर काबू में रख नहीं सका है, तभी तो लोग उससे टूट रहे हैं। मुर्शिद के लोग दरअसल उसके मुरीद हैं, लेकिन मुझे यकीन है कि वो उनसे कोई अहम काम नहीं ले रहा होगा, सिर्फ अफरादी क़ुव्वत दिखाने के लिए उनको साथ रखे हुए हैं। तो फिर ऐसे लोगों को ढूंढो। यही लोग हमारे काम के हैं, इसलिए कि वो ये समझकर उसका साथ दे रहे हैं कि बाबा जी के साथ जुल्म हुआ है। मसले की बुनियाद पर उसकी खानका को तबाह किया गया है। जब उन्हें उसकी असलियत का पता चलता है तो वो दूर भागने लगता है। ऐसे बागियों से काम लिया जा सकता है। कोशिश करूंगा। शाबाश, ये हुई ना बात। अब निकल पड़ो ताकि मैं कुछ देर आराम कर लूं। मैं बिस्तर पर लेट गया। सफ़ीर कमरे से बाहर चला गया। मैंने आंखें बंद की थी और सोने की कोशिश कर रहा था कि दरवाजे पर आहट हुई। मैंने आंखें खोलकर देखा तो सामने अब्दुल्ला खड़ा था। अब तुम भी बता दो, तुम्हें क्या तकलीफ है? सुना है आप सो रहे हैं? पता नहीं यार, किसी दुश्मन ने उड़ा दिया। मैं तो बिस्तर पर लेटा गुल्ली डंडा खेल रहा था। तुम क्यों आए? बस यूं ही। अच्छा, मैं जा रहा हूँ, आप सो जाइए। अब आ गए हो तो बोलो, क्या बात है? कुछ कहने ही आए होगे। वो बात है कि मेरे एक बंदे ने एक ऐसे आदमी को ढूंढा है जो खानका की तामीरी के वक्त मजदूरी कर चुका है। कहाँ है वो? बुलाओ उसे। बाहर बैठा है, मैं लेकर आता हूँ उसे। वो ड्राइंग रूम में है वैसे। कुछ ही देर बाद अब्दुल्ला उस बंदे को लेकर आ गया। वो जवां साल था, लेकिन चेहरे और कपड़ों से मफलूकुल हाल नजर आता था। मैंने उसका जायजा लेते हुए सामने पीछे सोफे पर बैठने का इशारा किया। वो झिझकते हुए बैठ गया। मैंने अब्दुल्ला से कहा, इनके लिए चाय का कह दो। अब्दुल्ला ने कमरे में लगे इंटरकॉम पर किसी को चाय लाने का कहा। उसके खामोश होते मैंने उस बंदे की तरफ रुख किया। वो कुछ घबराया वैसा लग रहा था, शायद वो अमारात से मरूब हो गया था। मैंने उसे रिलैक्स करने के लिए कहा, नाम क्या तुम्हारा? शीदा। भाई शीदे, रोज़ कितना कमा लेते हो? अगर दिहाड़ी लग जाए तो रोज़ 1000 रुपया, लेकिन काम हफ्ते में 2-3 दिन ही मिलता है। अच्छा ये बताओ, तुम चाय वगैरह बना लेते हो? बहुत अच्छी तो नहीं,
لیکن جیسے ہم لوگ پیتے ہیں بنا لیتا ہوں۔ اچھا یہ بتاؤ، تم نے آتے وقت باہر لان دیکھا ہے نا؟ کیاری میں طرح طرح کے پھول لگے ہیں، گھاس بڑے قرینے سے کٹی ہے، اگر تمہیں مالی کا کام کرنا پڑے تو کر لو گے؟ میری اس بات سے اس کے چہرے پر خوشی کی جھلک آ گئی۔ میں جو چاہ رہا تھا وہ میں نے حاصل کر لیا تھا۔ اس کے اندر جو ہچکچاہٹ تھی، جو مروبیت تھی، وہ ختم ہو گئی تھی۔ وہ مطمئن دکھائی دینے لگا۔ اتنے میں چائے آ گئی۔ اسے چائے پینے کا اشارہ کرتے ہوئے میں نے اپنا کپ اٹھایا اور سپ لے کر کہا، تم کل سے کام پر آ سکتے ہو، تمہیں فی الحال میں 10,000 دوں گا، بعد میں اضافہ کر دوں گا۔ عبداللہ مجھے حیرت سے دیکھ رہا تھا۔ ابھی وہ چائے اپنی ختم بھی نہ کر پایا تھا کہ میں نے عبداللہ سے کہا، ان کو ایڈوانس میں آدھی تنخواہ دے دو۔ عبداللہ نے کچھ پوچھے بغیر جیب سے 5,000 روپے نکال کر اس کی طرف بڑھا دیے۔ اس کے چہرے سے خوشی پھوٹ پڑی۔ تب میں نے اس سے پوچھا، شیدے بھائی، آپ مرشد کیا کب سے کام کر رہے تھے؟ جی میں نے ان کا 3 مہینے تک کام کیا ہے، لیکن دربار میں حاضری 10-12 سال سے دیتا آ رہا ہوں۔ اچھا یہ بتاؤ کہ جب خانقاہ تباہ ہو گئی تب بھی تم لوگ آتے رہے، ایسا کیوں؟ شاہ جی نے بتایا تھا کہ یہ کام ان لوگوں کا ہے جو نہیں چاہتے کہ ہماری خانقاہ میں کوئی آئے۔ یہاں جو درس دیا جاتا ہے ان لوگوں کی نظر میں غلط ہے، اس لیے انہوں نے دہشت گردوں سے حملہ کرا دیا۔ شیدے کی بات سن کر میں نے قہقہہ لگایا تو وہ بولا، میں سمجھ گیا جی کہ آپ کیوں ہنسے ہیں۔ جب میں خانقاہ کی تعمیر میں حصہ لینے کے لیے وہاں رہنے لگا، رہتا اس لیے تھا کہ یہاں میرے بیوی بچے تو ہیں نہیں، سب گاؤں میں ہیں، اس لیے وہیں ایک شیڈ کے نیچے رات کو سو جایا کرتا تھا۔ وہاں رہتے ہوئے میں نے شاہ جی کا اصل چہرہ دیکھا، وہی شخص جو دن میں نیکی کی ہدایت کرتا ہے، رات میں گناہ کا بازار سجا لیتا ہے۔ یہ ایک فلمی ڈائلاگ ہے پر بات سچی ہے۔ یہی دیکھ کر میرا دل ٹوٹ گیا، لیکن روزی لگی ہوئی تھی اس لیے کچھ کہہ نہیں پاتا تھا۔ کام کرنے کے دوران بھی تم اس کی محفلوں میں جاتے تھے؟ دن والی محفل میں جاتا تھا، رات والی محفل میں صرف گنے چنے لوگ ہوتے تھے۔ اندر خانقاہ کیسی بنائی ہے؟ اتنی عمدہ کہ میں بتا نہیں سکتا۔ دن رات کام ہوتا تھا، سب کو ڈبل ڈبل دہاڑی دی جاتی تھی، لیکن کام بھی گدھے جتنا کرنا پڑتا تھا۔ اندر ایک 3 منزلہ عمارت ہے جو واس کے لیے مختص ہے، نیچے بڑی محفل ہوتی ہے اور اوپر پتہ نہیں کیا کیا ہوتا ہے، اس لیے کہ اوپری منزل پر صرف ایک چھوٹا سا ہال ہے، جبکہ باقی کمرے ہی کمرے ہیں۔ یوں سمجھ لے کہ دوسری اور تیسری منزل کو ملا کر گنے تو کئی 100 کمرے ہیں۔ وہ عمارت صرف 2 مہینے میں تیار ہو گئی تھی۔ اس وقت میں نے کہا بھی تھا کہ ابھی پلستر نہ کرے، بنیاد بھی کچی ہے، لیکن شاہ جی کا حکم تھا، اس لیے ہمیں کچے وقت میں ہی پلاسٹر کرنا پڑ گیا تھا۔ اس عمارت پر پلستر تم نے کیا تھا؟ نہیں جی، اوپر کسی اور نے کیا تھا۔ کل کتنے کمرے ہوں گے؟ الہی توبہ، قطار در قطار اتنے کمرے ہیں کہ ان کو گنا ہی نہیں جا سکتا۔ 3 منزلہ عمارت اور کمرے اتنے کہ یقین نہ ہے۔ 8 بائی 8 کے کمرے ہیں اور ہر منزل پر 50-60 کمرے ہیں۔ جگہ بھی تو دیکھیں کتنی بڑی ہے۔ تمہاری نوکری اب پکی، اب تم جا کر اپنا سامان لے آؤ، تم اب ہمارے ساتھ ہی رہو گے۔ میں نے اسے جانے کا اشارہ کیا اور خود سونے کے لیے لیٹ گیا، مگر قسمت ہی خراب تھی۔ ابھی میں نے آنکھیں بند کی ہی تھی کہ نادر شاہ اور وسیم واپس آ گئے۔ دونوں پرجوش تھے۔ وسیم بولا، ہم نے آدھی جنگ جیت لی ہے۔ ایسا کیا کر دیا؟ اگر کہیں تو میں پورا واقعہ منون سنا دوں۔ وسیم کا جوش دیکھ کر میں نے اجازت دے دی۔ وہ بولا، ہم لوگ یہاں سے نکلے اور مین روڈ پر پہنچے۔ مین روڈ پر معمول سے زیادہ رش ہونے کے سبب میں دھیمی رفتار سے چل رہا تھا۔ لگتا آگے چیک پوسٹ لگی ہوئی ہے۔ نادر نے رینگتی ہوئی کاروں کی قطار دیکھتے ہوئے کہا تھا، ہاں اس روڈ پر باقاعدہ کوئی چیک پوسٹ تو نہیں ہے، مگر آج شہر کے حالات بھی تو عجیب سے ہو گئے ہیں۔ ناصر نے ایک موٹر سائیکل سوار کو گھورتے ہوئے کہا، جو تیزی سے گاڑیوں کے بیچ راستہ بناتا گزر رہا تھا۔ دائیں بائیں گاڑیوں کا ہجوم بڑھ گیا تھا۔ ہم بھی سرکتے ہوئے چیک پوائنٹ تک پہنچ گئے۔ 3 پولیس مین گاڑیوں کو چیک کر رہے تھے۔ 2-3 روڈ کے بیچ لگائی گئی رکاوٹوں کے پاس کھڑے تھے۔ ایک موٹی توند والا کانسٹیبل ہمارے پاس آیا۔ میں نے شیشہ نیچے کیا تو اس نے جھک کر ہم دونوں کو دیکھا، پھر گاڑی کا تنقیدی جائزہ لیتے ہوئے بولا، ہاں جی صاحب، کدھر سے آ رہے ہو اور کدھری کو جانا ہے؟ یونیورسٹی سے آ رہا ہوں اور گھر جانا ہے۔ ذرا ڈکی تو کھولنا۔ میں نے بٹن دبا کر ڈکی کھول دی۔ او اقبال، ڈکی چیک کر۔ اس نے قریب کھڑے سپاہی کو کہا۔ وہ سارے لاتا ڈکی کی جانب چلا گیا۔ آپ لوگ باہر آئیں، مجھے اندر سے گاڑی چیک کرنی ہے۔ ہم نے حکم کی تعمیل کی۔ گاڑی اچھی طرح چیک ہو گئی تو ہمیں جانے کا گرین سگنل ملا۔ میں نے بیٹھتے ہوئے پوچھ لیا، اس روڈ پر تو کوئی چیک پوائنٹ نہیں تھا، آج یہ غیر معمولی چیکنگ کیوں ہو رہی ہے؟ خیریت تو ہے؟ کانسٹیبل نے مجھے گھور کر دیکھا۔ نیوز نہیں دیکھتے ہو کیا؟ پڑھائی سے فرصت کہاں ملتی ہے؟ کانسٹیبل نے چپتی ہوئی نگاہ سے دیکھتے ہوئے کہا، نیوز دیکھا کرو، حالات حاضرہ کی جانکاری ہوتی ہے۔ جی بہتر، میں نے کہا اور گیئر لگا کر گاڑی آگے بڑھا دی۔ کچھ ہی دیر میں ہم احمد سعید کے بنگلے کے باہر تھے۔ سفید رنگ کی کرولا کی ڈرائیونگ سیٹ پر میں تھا، ناصر میرے ساتھ تھا۔ شام ڈھلے کا وقت تھا، روڈ بالکل سنسان تھی۔ روڈ کی ایک طرف بڑے بڑے بنگلے اور خوبصورت کوٹیاں تھیں، جبکہ اس طرف جہاں احمد سعید کا بنگلہ تھا کافی پلاٹ خالی پڑے تھے۔ پلاٹ پر مکینوں کی گاڑیاں کھڑی تھیں۔ میں نے بھی اپنی کرولا وہیں کھڑی کر دی۔ اب احمد کا بنگلہ ہمارے سامنے تھا۔ تو یہ احمد سعید کا بنگلہ؟ ہاں جی، یہی ہے، بنگلہ نمبر 21۔
काफ़ी बड़ा बंगला है। हाँ, सुना है ये पहले इकोनॉमी फ्लैटों के लिए एक कॉम्प्लेक्स में रहता था और फ्लैट भी कॉम्प्लेक्स के दीगर फ्लैटों से निचले दर्जे का था। मगर अब शहर की कई हाउसिंग सोसाइटियाँ, बड़ी बड़ी कॉलोनियाँ, शॉपिंग मॉल, कई बड़े शहरों में कोठियाँ और बंगले, इन सब का मालिक है अहमद सईद। यही नहीं, सुना है मौसूफ ने अब एक मोबाइल कंपनी में शेयर भी खरीद लिए हैं। अभी तो तुम कह रहे थे कि शहर की कई हाउसिंग सोसाइटियाँ, बड़ी बड़ी कॉलोनीज, शॉपिंग मॉल, क्लिफ्टन के साहिल समंदर पर बड़े होटल, कई बड़े शहरों में कोठियाँ और बंगले, इन सब का मालिक अहमद सईद है। उसे जो कुछ भी याद था दोहरा रहा था। अभी तो तुम कह रहे थे कि वो एक पड़ले दर्जे के फ्लैट में रहता था। हाँ, ये सच है। गोया मुर्शिद के पास आती इसके हाथ में अलादीन का चिराग लग गया। नहीं, सुना गया है मुर्शिद के पास आने के कुछ दिन पहले वो यकयक अमीर हो गया था। अच्छा? जी हाँ, वो यकयक ही अमीर बना है। अमीर बनने के बाद उसने मुर्शिद से दोस्ती की। उसकी दोस्ती के बाद मुर्शिद जो बिल्कुल टूट गया था, फिर से अमली मैदान में आ गया। मेरी नजरें मुतवारिर बंगले का जायजा ले रही थी। अचानक अंदर से एक टेनिस बॉल दीवार के ऊपर से उछलती हुई हमारे सामने आ गिरी। बॉल हमारी गाड़ी के साथ आकर टिक गई। मैंने बॉल को देखा, फिर मरकजी दरवाजे को। उसी वक्त एक 10 साला बच्चा बाहर निकला। मैंने भागते हुए बच्चे का जायजा लिया। बच्चे के पीछे 2 सिक्योरिटी गार्ड्स भी लपके थे। बच्चा हमारे नजदीक आ गया। उसने ठिठक कर एक नजर हमें देखा और फिर गेंद उठाकर वापस गेट की जानिब दौड़ लगा दी। उसे वापस आता देखकर सिक्योरिटी गार्ड्स रुक गए। नादर मुझे देखते हुए बोला, किस सोच में? ये बच्चा अहमद सईद का नहीं है। फिर? इस बच्चे का नाम शावेज है। अहमद सईद ने जिस लड़की से शादी की है, ये उसका छोटा भाई है। ये बच्चा अहमद सईद के पोते की उम्र से भी छोटा है। इससे समझ लें कि उसकी नई बीवी की उम्र क्या होगी, जो इस लड़के से चंद ही साल बड़ी होगी। अभी हम उस बंगले का जायजा ले ही रहे थे कि एक गार्ड आ गया। उस गार्ड ने बगैर कुछ पूछे नादिर के गाल पर तमाचा जड़ दिया। वो हमें धमकाकर वहां से भगाना चाहता था, जैसे वो सड़क उसको विरासत में मिली है। मेरा गुस्सा 7वें आसमान पर पहुंच गया, लेकिन उस वक्त मैं को हंगामा नहीं करना चाहता था, इसलिए मैंने गियर लगाकर गाड़ी आगे बढ़ा दी। गली के मोड़ पर पहुंचकर मैंने नादिर से पूछा, एक बात बताओ, तुमने बचपन में माया दादी से कभी कोई कहानी सुनी है? हाँ, कई बार। मगर इस सवाल का मकसद क्या है? पहले तुम बताओ, तुमने कहानी कौन सी सुनी है? बहुत सारी। अब कौन सी सुनाओ? तोते और जिन वाली कहानी सुनी है? हाँ। कहानी में जिन की जान तोते में होती है। बिल्कुल, और उसी तोते की गर्दन तोड़कर देव हैकल जिन को हमेशा के लिए खत्म कर दिया जाता है। पर मैं समझा नहीं, आपकी बात का मकसद क्या है? अहमद सईद भी एक जिन है और उस जिन की जान उस तोते में है जिसे हमने गेंद के पीछे भागते हुए देखा था। मतलब ये कि बिल्ली को थैले से बाहर निकालने के लिए हमें इस बच्चे का सहारा लेना पड़ेगा। मतलब बच्चे का इख्वा? अगर ऐसा सोच रहे हैं तो शायद ये गलत हो। इख्वा नहीं, कुछ और। पर इससे होगा क्या? अहमद सईद इस बच्चे से कितना प्यार करता है। बच्चे की बहन प्यार करती है इससे, और ये बीवी से। यानी दुनिया में शायद वाहिद बच्चा है जिसे अहमद सईद दिलो जान से प्यार करता है, भले दिखावे कोई करता हो। वो खानका से इसी वक्त वापस आता है ना? हाँ, लगभग इसी वक्त। तसव्वुर करो, अहमद सईद की गाड़ी बंगले में दाखिल होती है। एन उसी वक्त गेट के सामने उसके प्यारे साले पर फायरिंग होती है, तो वो क्या करेगा? मैंने चंद लम्हे रुककर फिर कहा, वो तमाम तरह एहतियात भूलकर बाहर की तरफ लपकेगा। गार्ड्स फायरिंग करने वालों का पीछा करेंगे। यहाँ तक तो बात ठीक है, मगर आपने दूसरे पहलुओं पर गौर किया है? मसलन अहमद सईद की मूविंग के वक्त साथ में खानका के मुसल्ला गार्ड्स भी होते हैं। हम एन उसके घर के सामने पहुंचेंगे, पर कैसे? फिर बच्चे पर फायरिंग होने के बाद उसका हदफ? मैं कुछ समझा नहीं। पहले मुझे चंद सवालों का जवाब दो। पूछें। अहमद के बंगले के इर्द गिर्द और सामने किन लोगों के मकान हैं? उसके घर के दाएं बाएं दोनों खाली प्लॉट हैं। कयास यही किया जाता है कि दोनों प्लॉट भी उसी की प्रॉपर्टी हैं। हाँ, अलबत्ता सामने एक घर रिटायर्ड आईजी का है और दूसरा एक बड़े ताजर खान मोहम्मद का। अच्छा, आईजी साहब मुल्क में नहीं है। वो पिछले दिनों बीवी की हार्ट सर्जरी करवाने लंदन गए हैं। उनकी कोठी में मजीद कितने लोग हैं? मेरा ख्याल है घर में चंद मुलाजमों और गार्ड्स के सिवा कोई नहीं। अच्छा, अब मेरा पूरा प्लान सुनो। ये कहकर मैंने उसे मुख्तसर अल्फाज में अपना प्लान बता दिया। मुझे इस प्लान पर कोई एतराज़ नहीं, सिवाय एक बात के। कौन सी बात? अहमद सईद को आप तनहा टारगेट करेंगे? हाँ, और मेरे ख्याल में कोई काबिल एतराज़ बात है भी नहीं। वो नासिर कुछ कहना चाह रहा था, मगर मैंने उसकी बात काट दी। पहली बार नहीं है, ऐसे काम में करता रहा हूँ। अभी उसे छोड़ने का इरादा नहीं था, लेकिन उसके गार्ड ने तुम्हें थप्पड़ मारकर मुझे उकसा दिया है कि मैं कुछ करूँ। पर यह मिशन खतरनाक भी हो सकता है। भरोसा रखो मुझ पर। मैंने उसके कंधे पर हाथ रखकर तसल्ली दी। तभी मरकजी सड़क से अहमद सईद की गाड़ी मुड़ी। उसके आगे पीछे कई गाड़ियां थीं। अहमद की गाड़ी बंगले में दाखिल हुई तो उसकी पैरवी में दीगर गाड़ियां भी अंदर चली गईं और मैं कुछ ना कर सका। एक गाड़ी से 4 मुहाफिज उतरकर मरकजी दरवाजे पर ही जम गए। अब मैं कुछ और सोच रहा था। उसी लम्हे शावेज की बॉल फिर बाहर आ गिरी और उसके पीछे शावेज निकला। अहमद सईद की गाड़ी पोर्च पर रुकी थी। गाड़ी के लिए गेट खोल दिया गया था। उधर बच्चा जैसे ही गेट के पास पहुंचा, मैंने उसके पैरों के पास जमीन पर फायरिंग कर दी। गेट के मुहाफिज भी हरकत में आ गए। उन्होंने भी फायर खोल दिए। मेरे आसाब तन गए।
گیٹ کھلا ہونے کے سبب احمد نے نہ صرف شاویز کی چیخیں سنی بلکہ اسے زمین پر گرتے ہوئے بھی دیکھ لیا۔ وہ بدحواسی میں باہر بھاگا۔ جب تک اندر کے محافظ سچویشن سمجھتے وہ باہر آ چکا تھا۔ وہ عین میرے نشانے پر تھا۔ میں نے کوئی لمحہ ضائع کیے بغیر فائر کر دیا۔ احمد سعید جو اپنے عزیز سالے پر جھکنے ہی والا تھا، سینے پر ہاتھ رکھے پیچھے کی جانب اچھل کر گرا۔ اس کے سینے سے خون کا فوارہ ابل پڑا۔ چلو جلدی کرو، میں نے کہا۔ ہم نے گاڑی سٹارٹ ہی رکھی تھی، گیئر لگا اور ایک جھٹکے سے آگے بڑھا دی۔ خس کم جہاں پاک، جو ہم نے چاہا تھا وہ پورا ہو گیا۔ اب ہمیں سب سے اہم مسئلے کی طرف آ جانا چاہیے۔ آپ نے کیا سوچا ہے؟ اپنا منصوبہ بتائیے۔ عبداللہ جو وسیم کے پیچھے پیچھے آ گیا تھا، اس نے کہا۔ کچھ دیر کے توقف کے بعد میں نے کہا، مجھے 1 دن کا وقت چاہیے اس منصوبے پر کام کرنے کے لیے۔ مکمل تیاری کے بعد ہی کچھ بتاؤں گا، اس لیے کہ جلد بازی میں وسیم سے چوک ہو گئی۔ اب مرشد ہوشیار ہو گیا ہوگا، اس لیے کہ احمد سعید اس کے لیے بہت اہم تھا۔ ہاں یہ تو ہے کہ اسے پتہ چل گیا ہوگا کہ آپ آ چکے ہیں۔ خیر، جو ہوگا دیکھا جائے گا، جیسے آپ کی مرضی۔ اب آپ ریسٹ کریں۔ یہ کہہ کر وہ سب اٹھ گئے۔ ان کے جانے کے بعد میں مرتجسس کے ساتھ اس کمرے میں آ گیا جسے ایک بار پہلے بھی استعمال کر چکا تھا۔ وہ دن ایسے گزر گیا جیسے 3 گھنٹے۔ میرے ساتھ سفیر اور وسیم بھی مصروف رہے۔ اگلے دن میں نے سب کو بلا لیا۔ ہم سب ڈرائنگ روم میں بیٹھے تھے۔ میں نے اپنا پلان بتانے سے پہلے وسیم اور سفیر پر نظر ڈالی، پھر ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا، دوستوں، ہم بہت بڑا جوا کھیلیں گے۔ یہ زندگی کا جوا ہوگا۔ اسے کھیلنے کے بعد یا تو مرشد نہیں یا ہم نہیں۔ پر اس کی شروعات کہاں سے ہوگی؟ مرشد کی نئی خانقاہ سے۔ لیکن اس جوئے میں آپ سب شریک نہیں ہوں گے، صرف میں، مرتجسس اور سفیر اندر جائیں گے، باقی سب باہر رہیں گے۔ یہ موت کا کھیل ہے۔ میری بات سب سمجھ رہے ہیں نا؟ میں تیار ہوں، مرتجسس جلدی سے بولا۔ میں نے نادر شاہ کے چہرے کا جائزہ لیا۔ آپ مرتجسس کو مرشد کی خانقاہ کا حفاظتی نظام بتائیں۔ اسے بھی ایک اہم کام انجام دینا ہے، یہ بھی ہمارے ساتھ جائے گا۔ ہم تینوں ایک ساتھ اندر داخل ہوں گے۔ اور میں، مجھے کیوں بھول رہے ہیں؟ عبداللہ نے کہا، جنگ لڑتے وقت فوج کا ایک حصہ ریزرو رکھا جاتا ہے۔ تمہارا کام بعد میں شروع ہوگا، پہلے پورا منصوبہ سن لو، اور ہاں، آپ اسے اندر کا حفاظتی انتظام سمجھائیں۔ میں نے نادر شاہ کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ نادر نے حفاظتی انتظامات کے بارے میں بتانا شروع کر دیا۔ پوری بات سننے کے بعد وسیم بولا کہ تو ایسا لگتا ہے کہ وہ ناقابل تسخیر قلعہ ہے۔ ہم اندر داخل کیسے ہوں گے؟ ہم داخل ہوں گے، اور ضرور ہوں گے، میں نے مسکرا کر کہا۔ اس وثوق سے اندر داخل ہونے کی بات کر رہے ہیں تو یقیناً اندر جانے کا کوئی خفیہ راستہ دریافت کر لیا ہوگا آپ نے۔ عبداللہ نے کہا، ہم کسی بھی خفیہ راستے سے اندر داخل ہوں چھپ نہیں سکتے۔ سب کی نظریں ہمیں دیکھ رہی ہوں گی، پہرے دار بھی ہمیں دیکھیں گے، اور کنٹرول روم کے اسکرین پر بھی ہمیں دیکھا جا رہا ہوگا، اس لیے کہ اس بار مرشد نے خانقاہ کو کیمروں سے بھر دیا ہے۔ قدم قدم پر کیمرے لگے ہوئے ہیں، بھرپور حفاظت کا انتظام ہے۔ کیوں نہ ایسا کریں کہ مانی کو دبئی سے بلا لیں؟ وہ انٹرنیٹ کا چیتا ہے، 1 منٹ میں وہ اس کے نیٹ ورک کو فیل کر دے گا۔ وسیم نے کہا، وہاں صرف کیمرے ہی نہیں، اور بھی انتظام ہے۔ کچھ باتیں نادر شاہ نے بتائی ہیں، باقی میں نے اپنے سورس سے معلوم کی ہیں۔ سنو گے تو حیران رہ جاؤ گے۔ ایسا کیا کر دیا مرشد نے؟ وسیم نے پوچھا۔ گزشتہ شکست نے، خانقاہ کی تباہی نے اسے بہت بڑا سبق دیا ہے۔ پھر اسے کو ایسا بندہ مل گیا ہے جو دماغدار ہے۔ خانقاہ میں جو نئی عمارتیں بن رہی ہیں وہ ناقابل تسخیر سمجھ کر بنائی جا رہی ہیں۔ اس کا ہر کمرہ خود میں جیل ہے۔ ہر کمرے کی دیواریں اور فرش پر باریک تار بچھائے گئے ہیں جن میں کرنٹ دوڑتا ہے۔ تو پھر وہاں ان لوگوں کو آنا جانا کیسے ہوتا ہے؟ جب دشمن کا خطرہ ہوتا ہے تبھی کرنٹ دوڑایا جاتا ہے، ورنہ بجلی بند رہتی ہے۔ اتنا کچھ ہو جانے کے بعد ہم اندر داخل کیسے ہوں گے؟ وسیم نے حیرت سے کہا۔ میں نے ہاتھ بڑھا کر اپنے بریف کیس کو اٹھا لیا۔ اس اٹیچی نما بریف کیس کو کھول کر میں نے ایک نظر سب پر ڈالی، پھر اس میں سے لباس کے پیکٹ کو نکالا۔ سرمئی رنگ کے اس لباس کو کھول کر ٹیبل پر پھیلا دیا۔ وہ چوغا نما لباس تھا۔ پھر میں نے تقریر کے انداز میں کہنا شروع کیا، آپ سب جانتے ہیں کہ گولیوں سے بچنے کے لیے بلٹ پروف جیکٹ پہنا جاتا ہے۔ اس قسم کے جیکٹ کے سینے اور پیٹ پر اسٹیل کی پلیٹیں استعمال کی جاتی ہیں جو حرکت میں آڑے آتی ہیں۔ یہ بھی بلٹ پروف جیکٹ ہے، مگر اسے آسانی سے پہنا جا سکتا ہے۔ اس کپڑے میں ایسے اسٹیل وائر اور کیمیکل استعمال کیے گئے ہیں کہ جو آگ اور بارود کے اثر کو زائل کر دیتے ہیں۔ یہاں تک کہ چاقو بھی استعمال کیا جائے تو اس کپڑے کے پار نہیں ہو سکتا۔ اس میں لچک بھی ہے اور مضبوطی بھی۔ یہ ایجاد یہودیوں کی ہے۔ اس جیکٹ کی سب سے بڑی خوبی یہ ہے کہ اسے پہن کر انسان بہت آسانی سے حرکت کر سکتا ہے، گولیوں سے بچ سکتا ہے، لیکن وہاں تک کا حصہ محفوظ رہتا ہے جہاں تک پیراہن ہے۔ اس لیے اضافی کپڑا بھی لایا ہوں جس کا ڈھانٹا باندھا جائے گا۔ یہ باریک باریک تاروں سے بنا کپڑا چبھن ضرور پیدا کرتا ہے مگر زندگی کو محفوظ رکھتا ہے۔ اس کپڑے کے ذریعے ہم گولیوں سے تو محفوظ رہ جائیں گے، لیکن الیکٹرک شارٹ سے کیسے بچیں گے؟ عبداللہ نے پوچھا۔ الیکٹریکل شارٹ کا پتہ لگانا تو معمولی بات ہے۔ ہائی وولٹیج سرکٹ پر کام کرنے والوں کی یہ اینک لے کر آئے ہوں، اسے لگا کر دیکھو۔ یہ کہہ کر میں نے بریف کیس سے گول شیشوں والا کور لگا گوگلز نکال کر اسے دے دیا، پھر الیکٹرک وائر کو سرکٹ میں لگا کر سیٹ آن کیا اور بولا، خالی آنکھ سے کچھ نظر نہیں آئے گا مگر یہ لگا کر دیکھو۔
وسیع عمر سفیر نے چشمے لگائے اور چیخ کر بولے، واہ، اس چشمے کی وجہ سے ننگا تار سرخ انگارے سے بھرا دکھائی دے رہا ہے، ذرا میں بھی تو دیکھوں، عبداللہ نے کہا۔ سفیر نے اینک اس کی طرف بڑھا دی۔ عبداللہ نے اینک سے تار کو دیکھا اور پھر اسے اتار کر تعریفی لہجے میں بولا، اب مجھے یقین آ گیا ہے کہ ہم مرشد کو گردن سے پکڑ کر باہر کھینچ لائیں گے۔ تمہارا کیا خیال ہے کہ ہم کامیاب ہو جائیں گے؟ میں نے سفیر سے پوچھا۔ کامیاب؟ میرا تو خیال ہے 1% بھی ناکامی کا سوال نہیں ہے۔ نہیں، کامیابی اور ناکامی کا 50-50 چانس ہے۔ میں نے کہا، اگر ہم میں سے کوئی مر گیا تو؟ عبداللہ نے پوچھا۔ میں سمجھا نہیں، کہنا کیا چاہتے ہو؟ اس جنگ میں اگر میں مارا گیا تو کوئی فرق نہیں پڑے گا، اگر آپ مر گئے تو ہم پر بہت فرق پڑے گا۔ ہم سب آپ کی طاقت پر کھیل رہے ہیں، آپ کے بعد میں اکیلا رہ جاؤں گا اور مرشد پوری قوت سے مجھ پہ چڑھ دوڑے گا۔ تمہارا کہنا ٹھیک ہے۔ پھر میں نے سفیر کی طرف دیکھ کر کہا، اگر میں مر گیا تو میرے مشن کی بھاگ دوڑ تمہارے ہاتھ میں ہوگی اور تم تمام ساتھی اس کے بعد سفیر کے اشارے پر چلو گے۔ جو میری حیثیت ہے میرے بعد وہی حیثیت اس کی ہوگی۔ میرے بعد اگر یہ مشن مکمل کرنے سے گریز کرے پھر بھی اس کا ساتھ دو گے۔ سب نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ آج رات ہم پوری تیاری کے ساتھ مرشد کی قلعہ نما خانقاہ میں گھس جائیں گے۔ یہ کہہ کر میں نے ان سب کے چہروں پر نظر ڈالی تو ہر ایک کے چہرے پر جوش